हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए तरह तरह की वीडियोस वगैरह इंफॉर्मेटिव सियासी लेवल पे वीडियोस वगैरह लाता रहता हूं। आज इसी तरह खबरों का सिलसिला जारी करते हुए एक आपके साथ खबर जो है वो शेयर करूंगा। पहले भी मैं इस मौजू के ऊपर 2-3 वीडियो बना चुका हूँ। वो जो है मैं अपने डिस्क्रिप्शन में इंशाल्लाह आपको दे दूँगा। ये मौजू जो है ये हमारे पड़ोसी देश इंडिया का है। वहाँ के जो पंजाब है, जो इंडिया का पंजाब है, वहाँ पर एक सिख रहनुमा जिसका नाम अमृतपाल है, वो अभी तक जो है वो पुलिस वालों के हाथ नहीं आ रहा। अभी तक पुलिस वालों ने जो है वो एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, लेकिन अमृतपाल सिंह जो है वो सुराग छोड़ी जा रहा है, लेकिन उनके वकड़ नहीं आ रहा, वो उनके यानी कि वो पकड़ा नहीं जा रहा। तो ये तो इंडिया वाले जो हैं ये इस टाइम बहुत ज़्यादा परेशान है उसकी वजह से, क्योंकि वो खालिस्तान की मूवमेंट चला रहा था बकौल इंडियन मीडिया के उसके देखा जाए तो उसके ऊपर ही नाजायज़ पर्चा दिया गया है, नाजायज़ उसके ख़िलाफ़ ये क्रैक डाउन किया गया है। ठीक है, वो अपनी कौम के लिए खड़ा हुआ था, वो अपनी कौम के हक़ के लिए खड़ा हुआ था, तो उसको ये उसको दबाने के लिए ये सारा कुछ इन्होंने किया है। अब जी अमृतपाल जो है, अमृतपाल को कभी कह रहे हैं कि जी अमृतपाल वहाँ है, कभी कह रहे हैं वहाँ है, अब कह रहे थे जी हिमाचल प्रदेश में है वो, वहाँ पे सिखों का कोई बहुत बड़ी यानी कि पॉपुलेशन है सिखों के हिमाचल प्रदेश में, तो वहाँ जाके पनाह ले सकता है वो। तो तरह तरह की जो बातें हैं वो मीडिया कर रहा है, इनका जो मोदी का जो मीडिया है, झूठ बोलना जो है वो पता है, ये इनका मीडिया का सबसे पहला जो है वो ये है कि ये लोग सबसे बड़े झूठे हैं। ये झूठ पे झूठ बोलते हैं ये लोग, और इन्हें शर्म भी नहीं आती कि झूठ बोलने पे। ठीक है, कि लोग इनको फिर लानत मलामत भी करते हैं, और इनको जो है इनकी खबरों को देख के हंसते भी हैं। जिस तरह ये फिल्मी सीन ऐसे लगता है जैसे पता नहीं कोई सिनेमा में बंदा खड़ा है। जब इनकी खबर बंदा सुन रहा होता है ना, ऐसे लगता है जैसे कहीं सिनेमा के अंदर खड़ा है। वो पीछे म्यूज़िक चल रहा है, ऊपर से तस्वीरें चल रही हैं, क्या है यार ये। और एक बंदे को नहीं पकड़ सक रहे ये लोग। इनका पूरा का पूरा जो है वो जो इनका जो निज़ाम है उसको उसने चैलेंज कर दिया एक बंदे ने। ठीक है, हालांकि किया नाजायज़ है उसके साथ, इन्होंने किया 100% नाजायज़ किया है। अमृतपाल के साथ इन्होंने सरकारी पर्चा दिया है, अपने मतलब का उसके ख़िलाफ़ क्रैक डाउन किया, कोई इतनी बात नहीं थी, इसको बनाया गया था बड़ा मसला। लेकिन आप ये देखें कि अमृतपाल जो है अभी तक इनके हाथ नहीं आ रहा। वो उसको जो सिख हैं, इसका मतलब ये है कि सिख जो है वो उसको फुल सपोर्ट दे रहे हैं, फुल सपोर्ट कर रहे हैं। वो जहाँ पे भी जाके पनाह लेता है, कोई वहाँ पे कहीं पे भी कोई मुखबरी नहीं होती। ये सिर्फ इनका मीडिया ही है जो चलाई जा रहा है कि जी ये वहाँ है, ये वहाँ है, ये वहाँ है। हालांकि इसमें कोई सदाकत वाली बात नहीं है, ये सारी जो खबरें हैं झूठी हैं। ये पहले ये कहीं पे कोई तस्वीर देख कहते हैं जी ये है जी अमृतपाल, कभी किसी की तस्वीर देख के कहते हैं जी ये है अमृतपाल। तो ये जो इनका जो सिलसिला है, ये जो जिस तरह इंडियन मीडिया का जो इनकी जो रवायत है, जो ये झूठ बोलने की, ये जारी हो सारी है, और परेशान भी हुए पड़े हैं क्योंकि अमृतपाल जो है वो इनको आगे लगाई पड़ा है। अब जो लोग अब मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, उन लोगों के साथ मैं ये तमाम जो रुदात है ये मैं आपको उन लोगों के साथ शेयर करूँगा। वैसे तो इसके ऊपर मैंने 2-3 वीडियो बनाई हैं, वो मेरी पड़ी हुई हैं, वो देख सकते हैं। मैं बल्कि अपनी डिस्क्रिप्शन के अंदर भी उनके लिंक दे दूँगा खबरों के, तो आप उसे आराम से देख सकते हैं। आपको सारी सूरत हाल पता चल जाएगी कि क्या है। वैसे अगर जो नए व्यूवर जो
آئے ہیں ان کے لیے میں بتاتا چلوں کہ یہ ایک سکھ رہنما ہے، امرت پال اس کا نام ہے، اور ایک تنظیم ہے وارث پنجاب دے، اس کا یہ جو ہے سربراہ ہے۔ اور کچھ عرصہ پہلے اس کے اوپر ایک مقدمہ درج کیا گیا، ٹھیک ہے، اس کے ساتھی کو اٹھا لیا گیا، اس کے اوپر تشدد کیا گیا، اور جب یہ اپنی عوام لے کے وہاں پہ تھانے پہ پہنچا، انہوں نے تھانے کے اوپر دھاوا بولا، تو ایس پی کے ساتھ ان کے مذاکرات ہوئے، مذاکرات میں لڑکا چھوڑ دیا گیا، لیکن یہ بات دلی کو ہضم نہیں ہوئی۔ جو سرکار ہے، جو مودی کی، جو دلی کی جو سرکار ہے، ان کو یہ بات بالکل ہضم نہیں ہوئی کہ ایک بندہ آیا، اس نے آگے اپنا بندہ چھڑا لیا الٹا۔ انہوں نے کہا آج انہوں نے ہمارے ایک تھانے کے اوپر حملہ کیا، کل کو یہ لوگ جو ہے دلی کے اوپر آگے اٹیک کریں گے۔ ان کو اس بات کا ڈر پڑا اور انہوں نے جو ہے ایک جھوٹا مقدمہ درج کیا اس کے خلاف۔ جھوٹا مقدمہ درج کرنے کے بعد جو ہے اس کے پیچھے پڑ گئی، یہ لوگ کریک ڈاؤن شروع کر دیا، اس کا 100 150 200 بندہ اٹھا لیا گیا ہے، اس کے چاچے کو اٹھا لیا گیا ہے، مختلف اس طرح کی انہوں نے گھٹیا قسم کی حرکتیں کی ہیں۔ لیکن انہوں نے پورا زور لگایا ہے، لیکن وہ مین جو بندہ ہے وہ ان کے ہاتھ نہیں آ رہا، اور دن رات جو ہے یہ ناکام ہو رہے ہیں اس کے اندر، اور وہ سکون سے اپنا جو ہے گھوم پھر رہا ہے وہ کہیں نہ کہیں۔ ان لوگوں کے ہاتھ نہیں آ۔ خالصان کی جو موومنٹ ہے، جو لوگ خالصان کے حق میں ہیں، جو لوگ خالصان کے حامی ہیں، وہ لوگ اس کو اس ٹائم فل سپورٹ دے رہے ہیں، کیونکہ وہ خالصان کی بات کرتا تھا، وہ اپنے جو ہے وہ علیحدہ ملک کی بات کرتا تھا وہ بندہ، ٹھیک ہے، اور ان کے میڈیا پہ بیٹھ کے کرتا تھا وہ، اور باقاعدہ اس نے کچھ دن پہلے جو ہے اپنا ایک ویڈیو بیان بھی جاری کیا، وہ بھی جو ہے میں آپ کو اس ویڈیو کے اندر اس کے بھی تھوڑے سے کلپ دکھاؤں گا۔ تو وہ ویڈیو کلپ جو وہ ویڈیو اس نے جاری کی اور اس نے جو ہے بتایا ہے کہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، ٹھیک ہے، یہ میرا بال بھی باقا نہیں کر سکے، اور اس نے پنجابی میں کہا ہے کہ میں چڑھدی کلا میں ہوں، چڑھدی کلا دے وچ ہے، یعنی کہ میں بالکل اپنے حال وال میں ہوں، یہ لوگ میرا بال بھی باقا نہیں کر سکے۔ اور جو ہے اس نے پھر اپنی قوم کو جو ہے پیغام دیا ہے کہ آپ لوگ مہربانی کرو، نکلو، یہی ٹائم ہے۔ اس نے کہا ابھی ایکا کرو، آپس کے اندر اتحاد پیدا کرو اور ان کے خلاف کھڑے ہو، لڑو۔ پھر اس نے سن 84 کا بھی اس ویڈیو کے اندر ذکر کیا، جب کہ بھنڈرانوالا کے اوپر اٹیک کیا گیا ہے، ان کے گردوارے کے اوپر اٹیک کیا گیا انڈین آرمی کی طرف سے، اس کا بھی جو ہے اس نے ذکر کیا، اور اس نے بتایا کہ جی اس دور میں جب یہ وقوع ہوا تھا تو ایک بندہ جو ہے وہ نکل آیا تھا گھر سے، تو اب بھی آپ لوگ نکلیں۔ اس نے اپنی قوم کو جگانے کی کوشش کی اور کہا کہ بھی آپ لوگ آئیں اور ہم ان کا جو ہے مقابلہ کریں گے، اب ہم نے ان کا ظلم نہیں برداشت کرنا، جو یہ ہمارے ساتھ ظلم کرتے آ رہے 47 سے، اب ہم نے ان کا ظلم جو ہے وہ بالکل بھی برداشت نہیں کرنا بھارتی حکومت کا۔ تو اس نے اپنی قوم کو جو ہے وہ پیغام دیا، اور دیکھیں اب آگے کیا ہوتا ہے۔ یہ تو اب ویٹ اینڈ واچ ہے کہ آیا وہ ان کے ہاتھ آتا ہے، نہیں آتا، گرفتاری دیتا ہے۔ اس نے گرفتاری دینے کے اوپر بھی بات کی، اس نے کہا جی کہ میں گرفتاری دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن اس نے کچھ شرائط رکھی، جس میں ایک شرائط یہ تھی کہ مجھے پنجاب میں رکھا جائے گا۔ اور یہ کچھ شرائطیں اس نے رکھی، اس نے کہا میرے بندوں کو چھوڑ دو، ٹھیک ہے، اس طرح کی اس نے کافی ساری شرائطیں رکھی ہیں جو کہ پتہ نہیں اب یہ مانتے ہیں، مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ، کیونکہ پتہ ہے آپ کو مکار لوگ ہیں یہ لوگ اس طرح کی باتیں جو ہے مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ لوگ مانیں گے کسی صورت بھی ان کی۔ تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے آگے، ویٹ اینڈ واچ۔ اس کے ساتھ ہی آپ جو ہے میں آپ کو ساتھ ہی ساتھ جو ہے آگاہ کرتا رہوں گا۔ آپ کا کام ہے صرف آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے اور لائک کرنا ہے، اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔